رہبر شریعت. رہبر شریعت کا مطلب کیا ہے؟ رہبر کہتے ہیں رہنمائی کرنے والوں کو. شریعت شریعت ہے. شریعت کس کو کہتے ہیں؟ ایک جملے میں سمجھ لیں, جو چیز نبی کریم علیہ السلام اپنے رب کے پاس سے لائے ہیں اسے شریعت کہتے ہیں. جو چیز نبی کریم علیہ السلام اپنے رب کے پاس سے لائے ہیں, ہمیں دی ہے, اسے کیا کہتے ہیں؟ کوئی زیادہ مشکل تو بات نہیں ہے نا. جو حضور نے ہمیں رب کے پاس سے دیا ہے اسے شریعت کہتے ہیں. اللہ اکبر. حضور نے کیا کچھ دیا ہے؟ قرآن حضور نے دیا, اپنے فرامین حضور نے دیے, جینے کا طریقہ حضور نے سکھایا, چلنے کا طریقہ حضور نے سکھایا, بیٹھنے کا طریقہ حضور نے سکھایا, کھانے کا طریقہ حضور نے بتایا. ارے یہ سب چیزیں حضور نے بتائی, لیکن ہم جو ہے نا بڑے سست ہیں, غافل ہیں, ہم غفلت میں پڑ جاتے ہیں. اسی لیے کیا کرتے ہیں؟ کسی کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جہاں کہیں ہم غافل ہو جائیں گے, ہمیں شریعت سے ہم جہاں کہیں بے پرواہ ہو جائیں گے, کوئی مسئلہ اٹک جائے گا, تو شریعت کے بارے میں ہمیں رہنمائی چاہیے ہوگی, جہاں ہمیں رہبری کی ضرورت ہوگی, جہاں ہمیں مسئلہ پوچھنا ہوگا, جہاں ہم غفلت میں پڑ جائیں گے, کوئی رہبر شریعت ہونا چاہیے جو ہمیں بتائے گا, اے بندے تو جہاں چل رہا ہے یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے, یہاں چل. جو ہمیں بتائے گا شریعت یہ نہیں یہ ہے, اسی کو ہم رہبر شریعت کہہ دیتے ہیں. اور قبلہ شاہ صاحب نے رحمت اللہ علیہ شریعت کے معاملے میں کس قدر رہنمائی کی ہے. آپ کی کتابیں موجود ہیں جو خاص مسائل پر ہیں, خواتین کے مسائل کتاب دیکھ لیں, بہت ہی زبردست کتاب لکھی ہے آپ نے عورتوں کے مسائل کے حوالے سے. اور اس کے علاوہ آپ کی بڑی پیاری کتاب حدیث کے موضوع پر, اس کو آپ دیکھ لیں. اور دیگر کتابیں ہیں جو عقائد سے بھی تعلق رکھتی ہیں, اہل بیت اطہار کی تعظیم کا معاملہ ہو, اور پھر بڑی پیاری کتاب رسول خدا کی نماز, زبردست کتاب ہے. مسائل شریعت سے ہمیں آگاہ کیا ہے. اور ساری باتیں نہ بھی ہونا, آپ جو ابھی نئی ایپ آئی ہے خزینہ ایمان, سبحان اللہ, وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, پلے اسٹور میں جائیں, آپ کی بڑی مہربانی ہوگی, پلے اسٹور میں جائیں, وہاں لکھیں خزینہ ایمان, اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں, اور پھر آپ دیکھیں بہاریں, پھر پتہ چلے گا کہ شاہ صاحب نے کس طرح شریعت میں کس انداز سے رہنمائی کی ہے. جہاں کسی نے آ کے مسئلہ پوچھا, ایک وقت یہ تھا کہ ہمارے استاد صاحب سے جب میں نے پوچھا کراچی میں, آپ کی نظر میں دوران طالب علمی اپنے استاد صاحب سے پوچھا کراچی میں آپ کی نظر میں بڑے علماء کون سے ہیں, تین کا نام لیا, ان میں ایک نام سید شاہ طرب القادری رحمت اللہ علیہ کا تھا. کراچی کے بڑے علماء میں جو لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں, جو شریعت کے مطابق عمل کرتے ہیں اور لوگوں کی رہبری کرتے ہیں, ان میں ایک نام سید شاہ طرب القادری کا ہے. اس وقت میں آپ کو بتا رہا ہوں, خدا کی قسم میں شاہ صاحب سے واقف بھی نہیں تھی, نام سنا ہوا تھا کہ کوئی شاہ صاحب ہیں. نواب شاہ سے آئے, گلستان جوہر میں پڑھ رہے تھے, کوئی واقفیت نہیں تھی, نام سنا ہوا تھا, لیکن استاد صاحب سے پوچھا کہ بڑے علماء کون ہیں کراچی میں, ایک نام قبلہ شاہ صاحب کا لیا. جس دن وہ نام سنا استاد صاحب کی, مفتی صاحب کی زبان سے, اسی دن سے عقیدت بیٹھ گئی. میں ایک ایسے علاقے میں بھی رہا جہاں شاہ صاحب سے کچھ دور رہنے والے لوگ بھی ہیں, وہ بھی مغالطوں کی وجہ سے, غلط فہمیوں کی وجہ سے, الحمدللہ ان کے پروپیگنڈے بھی اثر نہ کر پائے. کیونکہ جب ایک مستند عالم اور مفتی سے یہ سن لیا کہ کراچی کے بڑے علماء میں ایک نام شاہ صاحب کا بھی ہے, اس دن سے وہ محبت بیٹھ گئی. کئی لوگوں نے کوشش کی اور ہمارے سامنے باتیں بھی کی کہ نہیں یہ ایسے ہیں, یہ ایسے ویسے, تو ہم نے کہا ٹھیک ہے, جو آپ نے سن رکھا ہے آپ اس میں عمل کریں, جو ہم نے سن رکھا ہے ہم اس میں عمل کریں. پھر جب قریب آئے بس اتنا قریب آئے کہ انہوں نے خود ہی کھینچ لیا. میں آپ کو سچ کہتا ہوں, اپنے ساتھ پیش آیا واقعہ. اتنا شاہ صاحب وہ اس کو کہتے ہیں اساغر نوازی. اساغر نوازی ایک اردو کا لفظ ہے. اساغر کہتے ہیں چھوٹوں کو, نوازی مطلب نواز دینا, چھوٹوں پہ شفقت. شاہ صاحب کے صاحبزادے لیاقت ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے, تو ہم عیادت کے لیے گئے, مسجد کمیٹی کے ساتھ اور بھی علاقے کے لوگ تھے,
سب مل کر گئے شاہ صاحب کے برابر میں ایک بڑے میاں جن کی عمر غالباً 75 سے 80 سال ہوگی، کرسیاں چار لگی ہوئی تھیں، شاہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے، دو افراد یہاں تھے، ایک فرد یہاں بیٹھے ہوئے تھے، تو شاہ صاحب نے ان کو اٹھا دیا، میں اس طرف کھڑا تھا، شاہ صاحب نے ان بزرگوں کو اٹھا دیا کہ بڑے میاں آپ اٹھے، مفتی صاحب کو جگہ دیں، میں مفتی نہیں ہوں، عالم بھی نہیں، کاش بن جائے کچھ بڑوں کو، دیکھیں نا ساغر نمازی کیسے نمازتے تھے، عزت کرنا سکھاتے تھے لوگوں کو، دیکھو آج ہم ان کی عزت کر رہے ہیں، ہمارے بعد تم نے ان کی عزت کرنی، ہمارے علاقے میں جو شاہ صاحب کے مریدین رہتے ہیں ان کو شاہ صاحب کہا کرتے تھے، آپ کے جو امام صاحب ہیں نا علامہ صاحب مفتی صاحب، ان کی آپ نے دیکھ بھال کرنی ہے، ان کا خیال کرنا ہے، فرماتے رہتے تھے، ان کو یاد دلاتے تھے، بار بار کہتے رہتے تھے، ان سے پوچھتے تھے، ہاں بھی حضرت ٹھیک ہیں، اب ہم کائے کہ حضرت، ہم تو حضرت بھی نہیں ہیں، لیکن ان کی اساغر نوازی دیکھی ہے، کھڑا کر دیا ایک بڑی عمر والے کو، کہا آپ عمر میں بڑے لیکن علم میں بڑے، یہ ہیں ان کو بیٹھنے دیں، یہ ان کا انداز ہمیں پتا چلا کہ شریعت پر، وہ ہمیں بتاتے تھے شریعت پہ چلنا کیسے ہے، شریعت کے مطابق عمل کیسے کرنا ہے، وہ خزینہ ایمان جو ہے وہ آپ سے جو لوگوں نے سوالات پوچھے علمی مذاکروں میں، خاص طور پہ ویب سائٹ پر جو سوالات پوچھے جاتے تھے ان کے شاہ صاحب نے جوابات دیے قرآن و سنت کی روشنی میں، اور ہمارے یہاں جب آیا کرتے تھے تو اکثر فرماتے تھے بھائی حضرت تو ہیں، ان کے ہوتے ہمیں کیوں بلاتے ہو، یہ بھی ان کی اساغر نوازی حوصلہ افزائی ہمارے لیے، اور کہتے تھے مفتی صاحب ذرا دھیان رکھنا، مسئلہ بتا رہا ہوں کوئی غلطی ہو جائے مجھے بتائیے گا، کیسی عاجزی کرتے تھے، من تواضع للہ رفعہ اللہ، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس نے اللہ کے لیے عاجزی کی اللہ تعالیٰ اسے بلندی عطا فرماتا ہے، پھر زمانے نے دیکھا کہ کراچی کے جو بڑے بڑے جنازے ہوئے ہیں ان میں ایک جنازہ قبلہ شاہ صاحب کا، مخلوق خدا کہاں کہاں سے آ گئی، انتظام کرنے والے کہتے ہیں ہم نے تو سٹی کور تک انتظام کیا تھا مگر وہ انتظام فیل ہو گیا اور لوگ دل پسند سے بھی آگے جا پہنچے، یہ کیا ہے، یہ بیننا وبینکم الجنائز، امام احمد بن حنبل فرمایا کرتے تھے کہ ہمارا حق پر ہونا اور تمہارا باطل پہ ہونا یہ ہمارا جنازہ فیصلہ کرے گا کہ کون حق پر ہے، اللہ اکبر، اور وہ تو تھے ہی تراب الحق، اور یقیناً وہ حق پر تھے، رب کریم نے سرخروئی عطا فرمائی کہ اس قدر بلندی عطا فرمائی آج سے ہم نے دیکھی ہے، لوگ کہتے تھے شاہ صاحب بڑے جلال والے، ٹھیک ہے ان کا جلال تھا شریعت کے لیے تھا، اپنی ذات کے لیے ہم نے نہیں دیکھا کہ ان میں کبھی ہم نے جلال دیکھا ہو، اپنی ذات کے لیے جو ہوتا ہے اس کو جلال نہیں کہتے حضرت، اسے غصہ کہتے ہیں، اور غصے کی مذمت ہے، غصہ گناہ کی طرف لے جاتا ہے، ہاں غصہ آ جائے شریعت پر پسندیدہ ہے، غصہ آ جائے احکام شرع کے حوالے سے تو پسندیدہ ہے، تو شاہ صاحب کی یہ شان رہی ہے اپنے شریعت کے معاملے میں کبھی کمپرومائز نہیں کیا، میرے سامنے ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، کوئی قبرستان میں کوئی مسئلہ تھا، کسی نے کوئی دیوار گرا دی اور وہاں قبضہ کرنا چاہ رہے تھے، میرے سامنے شاہ صاحب نے 3-4 جگہ بڑے بڑے کراچی کے جو لوگ تھے، بڑی بڑی پوسٹر پہ جو لوگ تھے، ان کو فون کیے اور کہا کہ اس کو رکواؤ، جہاں قبرستان وقف ہے مسلمانوں کی جگہ ہے، جہاں قبرستان ہے وہاں کوئی چیز کیا مسجد بھی نہیں بنا سکتے اس کے اوپر، اس مسلمان کی قبر پر اس وقت جگہ پر جو مسلمانوں کے لیے وقف ہو گئی ہے قبرستان کے لیے وہاں تو مسجد بھی نہیں بنا سکتے، کہا اس کو روکیں آپ، رہبر شریعت کا یہی مطلب ہے، شریعت کے معاملات میں آپ کی رہنمائی کرنے والے ہیں،